बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम और रहमान है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक़ सच का रास्ता दिखाया। आज गुफ्तगू होगी हक़ सच के हवाले से, इसलिए कि गुज़श्ता रोज़ मैंने व्लॉग में ये कहा था आपको कि वज़ीर आज़म की तकरीर अभी रिकॉर्ड की जा रही है। वो एक बड़ा अहम मनसूबा बना रहे हैं बेरोज़गारी के ख़ात्मे के लिए, और एक अजीम पैकेज आ रहा है। लेकिन उसका जो एंड होगा, जब आप देखेंगे और मैं और ये माहिर इक़्तिसादियात उसको परखेंगे, तो उसमें से निकलेगा कुछ नहीं, बल्कि ऐसा ही होगा कि खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 1.5 रुपये। वो चीज़ें साबित हो गई। अपोजिशन शोर मचा रही है, उसका काम है शोर मचाना, तनकीद हो रही है। लेकिन मैंने ये बातें क्यों की थी, या ये बातें क़ब्ल वक्त मैंने किस तरह कर दी? तो मैं एक आम सा छोटा सा सहाफ़ी हूँ। सहाफ़ी होने की हैसियत से मैंने जो कुछ दुनिया में देखा, जो कुछ जिस अंदाज़ में महंगाई हो रही थी, जो कुछ मामलात थे, उन हवाले से किया। लेकिन अफसोसनाक बात यह कि हुकूमत ने उनको नहीं परखा, बल्कि एक नया लॉलीपॉप आवाम को, कौम को दे दिया, और वो सामने आ गया और सब लोग कर रहे हैं। मैं आपको इसकी आगाही देता हूँ, इसके हवाले देता हूँ, आपको फिगर और फैक्ट्स की बातें करता हूँ। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय भी दें। अब पोजीशन क्या है इस वक्त? देखिए, हुकूमत जब आई थी तो इसने कहा था कि बेरोज़गारी है, महंगाई है, सब कुछ है, क्योंकि इनके मंशूर में था कि एक तो वो 50,000 जो है वो घर देंगे सर छुपाने के लिए, और दूसरी तरफ कहा था कि 1 करोड़ नौकरियाँ देंगे। लेकिन इस वक्त जो पोजीशन है वो बड़ी अजीबोगरीब है कि मैंने क्यों कहा था। इफरादी क़ुव्वत में पाकिस्तान जो है वो दुनिया में 9वें नंबर पे है, जबकि आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का 5वां नंबर है। इसी तरह अगर इसको देखें आप, तो UN की रिपोर्ट के मुताबिक जो है, या दूसरे जो सर्वे हैं उनके मुताबिक 22 और यानी 21 और 22 में, 2021 और 22 में जो है 66% लोगों जो है ना वो बेरोज़गार होंगे, यानी तादाद बढ़ती जाएगी। और अगर इस वक्त देखें तो इस वक्त इसकी रफ्तार क्या है, तालीम याफ्ता जो है 24% लोग जो हैं वो बेरोज़गार हैं। 16% बेरोज़गारी जो है वो भी बड़ी कायमा कमेटी कह रही है कि 16% जो है वो बेरोज़गारी बढ़ गई है, जबकि हुकूमती अदारे ये कह रहे हैं कि 6.5 जो है वो जो है इजाफा हुआ है। अगर 2011 में देखें, दुनिया में 40 मिलियन बेघर लोग थे, और 2021 में 82 मिलियन लोग बेघर हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में कोरोना की वजह से 2 करोड़ 7 लाख अफराद जो हैं वो बेरोज़गार हुए हैं, यानी बेघर भी हुए हैं, बेरोज़गार भी हुए हैं। कोरोना की वजह से 3 मिलियन अफराद जो हमारे यहाँ बेघर हुए हैं। 50 लाख का वादा था, 1 करोड़ की नौकरियों का वादा था, वो तो पूरा हुआ नहीं। महंगाई बढ़ती गई। IMF की जो शराइत थी उनकी रोशनी में हमें ये पता था कि ये मामला जो है इस तरह सुलझ नहीं सकते। ये जो पैकेज आ रहा है ये भी बजट की तरह अल्फाज का गोरख धंधा होगा। इस हवाले से मैंने कहा, मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊं कि हाई कोर्ट में चपरासी की नौकरी निकली, एक मुलाजमत की एक असामी खाली हुई, तो उसके लिए पता आपको कितनी दरख्वास्तें पढ़े लिखे लोगों की जो है वो भी उसमें शामिल थी चपरासी की नौकरी के लिए। तो दरख्वास्तें कितनी थी ये आप सोच के सुन के हैरान होंगे कि 15 लाख दरख्वास्तें एक चपरासी की पोस्ट के लिए थी, यानी एक मुलाजमत के लिए। और इसमें जो MPhil वाले लोग थे उनकी दरख्वास्तें भी मौजूद थी, क्योंकि बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा, लोग जो है सरकारी नौकरी चाहते हैं कि किसी न किसी तरह सरकारी नौकरी मिले। लिहाजा आप ये सोचें कि अगर एक चपरासी की नौकरी के लिए 15 लाख दरख्वास्तें आएंगी, तो जो अहम नौकरी है उनके लिए कितने लाख होंगी। अब इन्होंने कहा कि 2 करोड़ लोगों के लिए ये पैकेज है। आप 22 करोड़ की आबादी कहते हैं, जबकि ये पुराने जो मरदमशुमारी उसके मुताबिक हैं। मौजूदा मरदमशुमारी के मुताबिक अगर आप नई करके देखें तो उसमें आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान की आबादी जो है वो तकरीबन 26 करोड़ हो चुकी है, और नई मरदमशुमारी नहीं हो रही। तो अभी 22 करोड़ का ही हम रोना रो रहे हैं। और वज़ीर आज़म ख़ुद कह रहे हैं कि अभी पेट्रोल भी महंगा होगा, अभी गैस का बहरान भी होगा, और उसमें ये पैकेज आ रहा है। तो कैसे? और फिर वो कह रहे हैं कि 2 करोड़ अफराद इससे फ़ायदा उठाएंगे। 2 करोड़ अफराद कैसे? 22 में से 2 करोड़ अफराद के लिए कितने परसेंट? 2%। क्या मसला है? तो क्या होगा, किस तरह महंगाई कम होगी, इससे कौन लोग फ़ायदा उठाएंगे? आपके यूटिलिटी स्टोर पे भी महंगाई उसी तरह है, आम बाज़ार में भी है, कीमतों पे आप काबू नहीं पा रहे, ज़ख़ीरा अंदोज़ जो हैं वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, और वो सारे सनतकार सरमायादार वो सब आपके इर्द गिर्द बैठे हैं।
ان تمام چیزوں کا ہم نے جائزہ لینے کے بعد ایک صحافی کی حیثیت سے یہ کل بات آپ کو دی تھی یہ خبر کہ یہ بھی گورکھ دھندا صرف لفظوں کا ہوگا، اس سے بھی کچھ نہیں نکلے گا. کہتے ہیں کھودیا پہاڑ تو نکلے چوہا، اور چوہا بھی مویا ہے. یہ بالکل ویسی صورت ہے. اب دیکھیں کہ دوسری سیاسی پارٹیاں کیا، دوسری سیاسی پارٹی حکومت کو کس کا سب سے زیادہ سامنا کس کا ہوتا ہے؟ قائد حزب اختلاف کا. قائد حزب اختلاف کیا کہہ رہے ہیں یہ فراڈ ہوا قوم کے ساتھ، ایک اور دھوکہ ہوا ہے، اور یہ سارا پیکج جو ہے غلط ہے. یعنی شہباز شریف صاحب کسی کی وکالت نہیں کر رہا، میں عام آدمی کی بات کر رہا ہوں کہ جو اجتماعی طور پہ ہمیں نظر آ رہا تھا اس کے حوالے سے ہم نے کہا تھا کہ چاہے جو مرضی کر لیں، موجودہ حالات میں مہنگائی پہ کنٹرول کرنے کے لیے کوئی پیکج کام نہیں آئے گا. وزیر خزانہ شوکت ترین خود کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہوگی. اب وزیر اعظم نے خود مانا کہ ابھی پیٹرول بھی مہنگا ہوگا، ابھی گیس کا بھی بحران آئے گا. اور معاملات کیا ہیں؟ معاملات یہ ایک تو ترقی پذیر ملک ہے. معاملات یہ ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے فی بندہ یعنی پر کیپیسٹی یعنی ایک بندے دی جڑی تنخواہ ہے وہ کی نہیں ہے. یعنی حکومت مقرر کر دی 17,000 روپے، لیکن ان کو نہیں ملتی. اور جہاں کا مقابلہ آپ کر رہے ہیں کہ جرمنی میں 50 سال سے زیادہ قیمت ہوگی، تو وہاں آپ یہ دیکھیں جرمنی ہو یا فرانس ہو، وہاں بے روزگاروں کو مدد کرتی ہے حکومت. حکومت کی ذمہ داری ہے ان کا. اور خاص طور پہ یہاں پینشن ختم کی جا رہی ہے، وہاں 60 سال 65 سال والوں کو پینشن دی جاتی ہے، چاہے وہ نجی اداروں میں کام کرتے ہوں، حکومت دیتی ہے ان کو پیسے. تو وہ فلاحی مملکتیں ہیں، وہ فلاحی ریاستیں ہیں، ان کا مقابلہ نہ کریں. پھر پر کیپیسٹی جو ہے وہ ایک بندے کی جو تنخواہ ہے اس کے حوالے سے اندازہ لگایا جاتا ہے، اعداد و شمار جو ہیں اس سے بنائے جاتے ہیں. تو ہمارے یہاں جو ہے ایک انسان کی آمدن جو ہے وہ بہت کم ہے اور مہنگائی اس سے بہت زیادہ ہے. لہٰذا ہمیں، میں تو بلکہ یہ کہوں گا کہ جو مہنگائی اگر ایک اندھا نابینا شخص بھی بازار سے نکل جائے تو پتہ کرے نا قیمتاں، تو وہ بھی حساب لگے گا کہ بڑا گوشت کی نظر چھوٹا کی نظر مرغی کا کی نظر، وہ حساب لا کے کہے گا بھائی مر گئے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ حکومت جو ایوان میں بیٹھی ہوئی ہے، جو اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہے، جس کے پاس سارے وسائل ہیں، وہ الفاظ کا گورکھ دھندا کر کے وہ لوگوں کو اس طرف لگا رہی ہے کہ نہیں جی یہ یوں ہو جائے گا، یہ یوں ہو جائے گا، یہ یوں. ایسا نہیں ہوگا، کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے ایسا نہیں ہوگا کہ معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہیں. اور معاملات گڑبڑ ہیں تو یہ بھی سوچ لیں کیسے گڑبڑ ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی پتہ ہے معاملات گڑبڑ ہیں. انہوں نے اپوزیشن سے مدد مانگ لی. یعنی کس سے؟ شہباز شریف سے، یعنی میاں فیملی سے اور آصف زرداری سے. اب آپ پوچھیں گے سوچیں گے کیسے؟ تحریک انصاف والوں کو یہ بات پسند نہیں آئے گی، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 خاندان اگر پیسے واپس لے آئے لوٹا ہوا مال تو میں مہنگائی کم کر دوں گا، تو میں آ گئی نا. اور میں تو اللہ کو پسند نہیں ہے. میں نے کل کہا تھا اکڑ اور پکڑ، میں نے پہلے کہا ہے. تو اکڑ جو ہے وہ ابھی تک قائم ہے کہ میں یہ کر دوں گا، میں یوں کر دوں گا، تو وہ غلط ہو جائے گا. اب انہوں نے ان سے مدد مانگ لی ہے کیا کہ آپ پیسے واپس لیں. یہ وہ تھے جو لوگ کہتے تھے کہ ہم پیٹ پھاڑ کے پیسے نکال لیں گے، ہم گردنیں دبا کے ان سے نکال دیں گے. یہ کرپشن کا مال ہے، یہ قوم کا مال ہے، یقیناً نکلنا چاہیے. لٹیروں سے مال نکلنا چاہیے، قومی خزانہ بھرنا چاہیے. لیکن 3 سال بیت گئے اور آخر کار وزیر اعظم کی بے بسی دیکھیں کہ وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر 2 خاندان پیسے واپس لے آئیں تو میں مہنگائی کم کروں. بھائی آپ کیسے کم کر دیں گے؟ آپ کے تو سرمایہ دار صنعت کار جو ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں وہ پتہ نہیں آپ کو نفع نقصان میں برابر کا شامل کیے ہوئے ہیں کہ آپ ان کو پکڑ نہیں پا رہے، ان کی گردن نہیں دبا پا رہے. 2 خاندان لے بھی آئیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ بتائیں. آپ میں نہ کہیں، آپ حکومت کی بات کریں. آپ کہیں کہ حکومت جو ہے مہنگائی کو خاتمہ کر سکتی ہے کہ اگر یہ پیسے واپس آ جائیں، قومی خزانے میں موجود ہوں، اسٹیٹ بینک میں آ جائیں، تو قومی ترقی میں اس سے بڑا اہم اور فعال اور مثبت کردار ادا ہوگا. لیکن آپ تو کہہ رہے ہیں میں یہ کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا. میں والے پہلے بھی چلے گئے، میں والے اب بھی چلے جائیں گے. یہی معاملات ہیں. معاملہ اچھا نہیں ہے، معاملہ گڑبڑ ہے. اور آپ کے لیے یہی ہے کہ الحمدللہ ہم اور آپ تو مملکت کے حامی ہیں. ہم اور آپ جس حال میں بھی ہوں گے زندہ سلامت انشاءاللہ رہیں گے، اللہ کے فضل سے، بندوں کے فضل سے نہیں. بندہ تو فضل کا بنتا ہی نہیں، بندہ تو نقصان ہی کرتا ہے، چاہے اقتدار میں کوئی بھی ہو. ہمیں کسی سے کوئی نہیں لینا. لیکن بلاول کہہ رہے ہیں کہ مذاق ہوا ہے عوام کے ساتھ، شہباز شریف کہہ رہے ہیں فراڈ ہوا ہے، اور میں آپ کو کل بتا سکتا تھا تقریر سے پہلے کہ اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا. تو پھر معاملہ تو ہے نا کچھ. تو یہ فگرز کی لڑائی ہے، یہ معاملات کی ہے، یہ حالات کی لڑائی ہے. معاملات ہمارے گڑبڑ. آپ کہیں
اور ڈائریکٹ کہیں اس لیے کہ آپ منتخب وزیر اعظم ہیں یا سلیکٹڈ وزیر اعظم، تو آپ کہیں کون سے کہ بھائی مصیبت کی گھڑی ہے ہمارے ساتھ تعاون کرو، لیکن آپ کے دعوے اسی طرح ہیں، افسوسناک ہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور موضوع کے ساتھ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ نگہبان۔